کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. الحمدللہ حج کے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری کا شرف حاصل ہے. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں حج کے بارے میں کچھ کہنے اور آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ ہمیں عملی طور پر بھی حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پچھلے پروگرام میں حج کے کچھ فضائل ذکر کرتے ہوئے ہم نے ایک حدیث عرض کی تھی کہ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے حج کیا اور فحش کلامی اور فسق میں یعنی گناہ کبیرہ میں مبتلا نہ ہوا تو وہ گناہوں سے ایسا پاک و صاف ہو کر لوٹے گا جس دن اس جیسا کہ اس دن تھا کہ جب وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا. یعنی ہر قسم کے صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی جو حقوق العباد میں کوتاہی ہوئی یا اللہ کے حقوق میں کوتاہی ہوئی سب کی سب بخش دی جائے گی. لیکن ہم آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتے تھے کہ یہ ضرور غور و تفکر کر لیا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحکم الہی اس کو مقید کیا ہے, اس فضیلت کو, فحش کلامی کے ترک پر اور فسق و فجور گناہ نہ ہو. تو ہم یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ جہاں ہمارے حاجی حضرات ظاہری زاد راہ کو جمع کرنے کا قصد ارادہ کرتے ہیں وہیں پہ تھوڑی سی باطنی تیاری بھی ضروری ہے. مثال کے طور پر اس میں سب سے پہلی چیز ہے صبر و تحمل. جب آپ حج کے سفر پہ نکلتے ہیں تو یاد رکھیں کہ قدم قدم پر آزمائشیں آئیں گی. حالانکہ آج کل بڑی سہولتیں ہیں, بہت آسانیاں ہیں, لیکن سفر پھر بھی سفر ہے اور حج کا سفر پھر ویسی بہت زیادہ آزمائشوں بھرا سفر ہوتا ہے, خصوصاً ہمارے باطن کے لیے. کہ مثال کے طور پر جب یہاں سے نکلتے ہیں تو ایک تو احرام سنبھالنا مردوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے, ہر ایک کو تہبند پہننے کی عادت نہیں ہوتی, پھر اوپر والی چادر بھی سرک سرک کے بار بار گرتی ہے, عجیب مطلب یہ کہ کشمکش کی کسا عالم ہوتا ہے, اور پھر ایئرپورٹ پہ بعض اوقات دیر ہو جاتی ہے, کسٹم شیڈ سے نکلتے نکلتے کافی ٹائم لگ جاتا ہے, بعض لوگ حاجی کیمپ پہ بیچارے کہے کہ گھنٹے تک محصور سے رہتے ہیں. پھر جب آپ جدہ پہنچیں گے وہاں پر بہت زیادہ آزمائش کا سامنا کرنا پڑتا ہے, پھر اسی طریقے سے معلم کے بعد مسائل ہو جاتے ہیں, پھر منا کے اندر ہے استنجا وغیرہ کرنے میں پرابلم, یہ وہ, پھر میدان عرفات, پھر مزدلفہ, پھر کنکری مارنے کے لیے جب آپ دوبارہ منا کے لیے تشریف لائیں گے, پھر طواف وغیرہ میں کوئی پاؤں پہ چڑھ گیا, کہیں سامان گم ہو گیا, کہیں خود آدمی بچھڑ جاتا ہے, گرمی بھی ہوتی ہے, پیاس بھی لگ رہی ہوتی ہے, بھوک بھی ہوتی ہے, کبھی طبیعت خراب ہو جاتی ہے, بیمار ہو جاتے ہیں, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو آپ کو لے کر جا رہے ہیں کوئی کاروان والے ہیں یا گورنمنٹ کی طرف سے آپ گئے تو پھر وہاں پہ کچھ ناپسندیدہ امور سامنے آ جاتے ہیں, سہولیات میں کمی بعض اوقات دیکھنے کو مل جاتی ہے. ایسے وقت میں ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اپنے کانوں سے سنا ہے کہ گالی گلوچ تک دینے شروع کر دیتے ہیں, یعنی غریبان پہ ہاتھ ڈال دیتے ہیں حاجی ایک دوسرے کے, اور خراب خراب گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں, اور ظلم و ستم اور غصب بھی ہو جاتا ہے, یعنی پیسے چھین لیتے ہیں کسی کے کہ تم نے ہمارے ساتھ ایسا کیا ہم تمہیں پیسہ نہیں دیں گے, اور مطلب لڑائی جھگڑا فتنہ فساد, بلکہ بعض اوقات تو کھانے پہ لڑتے ہیں, کھانے پہ کہ جی ہمیں صحیح کھانا نہیں دیا ہے, بوٹی کچی رہ گئی, فلاں وقت ایسا ہے, فلاں وقت ایسا ہے, اور اتنا جھگڑا کرتے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں. آپ سوچئے کہ کھانا پینا تو ہم گھر پہ بھی کھا سکتے ہیں, سکون و آرام تو گھر پہ بھی کر سکتے ہیں, وہاں ہم جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے. اگر ایک شخص ایک بڑے انعام کو حاصل کرنے کا لالچ رکھتا ہو لیکن اس کے بارے میں کہا جائے کہ پہلے یہ مشقت اٹھانی ہوگی پھر وہ بڑا انعام ملے گا, اور انعام بہت بڑا ہو, کیا ہم وہ مشقت برداشت نہیں کریں گے؟ مثال کے طور پہ دیکھیں, صبح سے شام تک ایک مزدور گڑھے کھودتا ہے, روڈے بناتا ہے, مکان بناتا ہے, اینٹیں اٹھاتا ہے, اور مطلب کیا کیا کام کرتا ہے, تب کہیں جا کے اس کو بیچارے کو تھوڑی بہت مزدوری ملتی ہے, لیکن وہ تمام مشقت اس لیے برداشت کر لیتا ہے کہ شام کو جب اس کو مزدوری ملے گی وہ بڑی راحت والی ہے, اور اگر اس کو پتہ چلے کہ اتنی مشقت اٹھانے کے باوجود تمہارے لیے کوئی مزدوری نہیں ہے تو اس کو کتنا صدمہ اور افسوس ہوگا اور کتنا دکھ ہوگا.
اسی طریقے سے حاجی حضرات ہیں کہ جو اتنی محنت مشقت کر کے لاکھوں روپے خرچ کر کے وہاں پہنچ رہے ہیں، آپ نے چلنے کی اور پھر بے آرامی کی اور طرح کی مشقتیں بھی برداشت کیں، لیکن زبان سے نکلنے والے چند الفاظ آپ کے ثواب کو ضائع کر دیں اور وہ حج مقبول نہ ہو تو کس قدر میدان محشر میں حسرت ہوگی، اس کے بارے میں تھوڑا سا سوچئے۔ لہذا صبر و تحمل، جب آپ جائیں تو بس یہ ذہن بنا کر جائیں، آزمائشیں آئیں گی، نہ سے آرام ملے گا نہ سے کھانا ملے گا، اور نہ مطلب یہ کہ مطلب میں آزمائشوں سے بچ سکوں گا۔ پہلے سے ذہنی طور پہ تیار ہوں گے تو پھر ان تمام چیزوں کو برداشت کرنا آسان ہو جائے گا۔ اسی طرح بدنگاہی سے بچنا بہت ضروری ہے کہ وہاں پورے ورلڈ سے لوگ آئے ہوتے ہیں، مختلف علاقوں کے، مختلف رنگت والے، مختلف چہروں والے لوگ ہیں۔ اس میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو خیال ہی نہیں رہتا، اور وہ ان کو دیکھتا ہے تو عورتوں پہ بھی نگاہ پڑ جاتی ہے، وہ چاہے بری نگاہ سے نہ دیکھ رہا ہو، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ عورتوں پر بری نگاہ کے بغیر بھی مرد کے لیے نگاہ ڈالنا ارادتاً جان بوجھ کے یہ گناہ ہوتا ہے۔ تو وہاں پر خاص طور پہ پھر رش بہت زیادہ ہوتا ہے، بعض اوقات مردوں عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے، تو وہاں اپنے آپ کو عورتوں سے بچا کے رکھنا، بدنگاہی سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا، یہ پھر ہماری اولین ذمہ داری ہوگی۔ اس لیے اچھی طریقے سے انسان پہلے تیار ہو جائے اور ذہن بنا لے کہ انشاءاللہ نفس و شیطان کی اطاعت اگر خدا نخواستہ پوری زندگی کی تھی تو کم از کم ان دنوں کے اندر نہیں کروں گا۔ نو کمپرومائز، کسی چیز میں کمپرومائز نہ کریں نفس و شیطان کے ساتھ، بس دشمنی ہے، اس کا مقابلہ کرنا ہے اور ان کو مغلوب رکھ کر حج کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنا ہے۔ اور جیسی مرضی آزمائش آئے، کھانے کی، پینے کی بے آرامی ہے، بسوں کے مسائل ہو گئے، زبان بند رہے گی، بس اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں زیادہ زیادہ آپ کہہ دیں اللہ تعالیٰ تو ملاحظہ کر رہا ہے، صبر عطا فرما، ہمت عطا فرما۔ بس اگر آپ کی زبان سے شکوہ نکل گیا، اگر آپ کی زبان سے غلط قسم کے الفاظ نکل گئے، تو بس پھر سمجھ لیں آپ ہار گئے۔ میرے وہ حاجی بھائی اور بہن جو گزشتہ زندگی میں کبھی گئے ہوں اور کسی سے دست و گریبان ہو گئے ہوں، کسی کو گالیاں بک دی ہوں، کسی کی غیبتیں کر دی ہوں، اس مقدس مقام پر بھی، تو وہ اللہ کی بارگاہ میں اب بھی توبہ کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالی بڑا رحیم ہے، کریم ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالی بخشش و مغفرت فرما دے اور جو ثواب چھن گیا ہو اس کو دوبارہ عطا فرما دے۔ ایک اور مزید حدیث دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ بھی بخاری و مسلم کی ہی روایت ہے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ حج مبرور کا ثواب جنت ہی ہے، یعنی حاجی صاحب کی بخشش و مغفرت تو ہوئی ہوئی۔ بازار کی یہ روایت ہے، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حاجی اپنے گھر والوں میں سے 400 افراد کی شفاعت کرے گا اور گناہوں سے ایسا نکل جائے گا جیسے اس دن کے جس دن ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا۔ تو معلوم ہوا کہ اگر کوئی صحیح حج کر لیتا ہے، جس کو فجور سے بچتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، لڑائی جھگڑے سے، بے صبری سے محفوظ رہتا ہے، تمام ارکان کو علم حاصل کرنے کے بعد اس کے تقاضے کے مطابق ادا کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہے، تو انشاءاللہ عز و جل وہ نہ صرف گناہوں سے پاک و صاف ہو جائے گا بلکہ 400 اپنے خاندان کے افراد کو اپنے ساتھ جنت میں لے کر جائے گا۔ اور ہمیں امید ہے، ہمیں یقین ہے کہ کوئی بھی اپنے ثواب کو ضائع نہیں کرنا چاہے گا، اس لیے سمجھداری کے ساتھ ہمیں حج کرنا چاہیے۔ اب حج کی اشیاء کے بارے میں ذرا ضروری تفصیل سماعت فرما لیں کہ جو بھائی بہن خصوصاً ہمارے ہندوستان پاکستان سے حج کی طرف جانا چاہتے ہیں، وہ چند ضروری چیزیں اپنے پاس ضرور رکھیں، کیونکہ وہاں پہ پھر پریشانی اور دقت ہو سکتی ہے۔ پہلی چیز تو یاد رکھیں کہ جتنے بھی کاغذات ہیں، جو بھی آپ کا مطلب آپ کو لے کر جا رہے ہیں، چاہے آپ پرائیویٹ طریقے سے جا رہے ہوں، تو جو اس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، کاروان والے، جو پرائیویٹ کمپنی والے ہوتے ہیں، ان سے تمام کاغذات کے بارے میں معلوم کریں، پاسپورٹ ہے اور کوئی دیگر ڈاکومنٹس چاہیے، وہ تمام کے تمام سنبھال کر رکھیں۔ اس کے علاوہ پھر حاجی کیمپ سے ٹیکے لگائے جاتے ہیں اور اس کا باقاعدہ ایک سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے، میڈیکل سرٹیفکیٹ، جو جدہ میں چیک ہوتا ہے کہ آپ نے واقعی ٹیکے لگوائے ہیں کہ نہیں لگوائے۔ اگر وہ آپ نہیں لیں گے تو وہاں پر بڑی پرابلم ہو جائے گی، بعض اوقات تو روک دیا جاتا ہے اور بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اور یہ حاجی کیمپ سے ٹیکے لگتے ہیں اور وہ باقاعدہ اس کا ایک سرٹیفکیٹ آپ کو جاری کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ میڈیسنس لے جانا چاہتے ہیں وہاں پہ، تو اوپن جو کھلی ہوئی ہیں وہ جانے نہیں دیں گے۔ اس کے لیے بھی آپ حاجی کیمپ میں اپنی تمام وہ دوائیاں لے جائیں، جو کچھ کھانی ہے رستے میں جیسے جدہ پہنچنے تک، تو وہ تو باہر رکھے، باقی جو وہاں مکے میں اور مینا وغیرہ میں استعمال کرنی ہوں وہ حاجی کیمپ لے جائیں اپنے ساتھ اور وہاں پر ان کو دکھائیں،
وہ لوگ پھر اس کو پیک کر کے اس طرح کا اس کے اندر کچھ ایسا مسئلہ مطلب وہ پنچوارہ کر دیتے ہیں کہ وہ اگر آپ بیگ میں رکھ کے لے جاتے ہیں تو جدہ میں اس کو نہیں روکا جائے گا, گویا کہ وہ ایک گارنٹی ہوتی ہے کہ دوائیاں کوئی خراب قسم کی نہیں ہیں. حاجی کیمپ والے اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں, تو ان کو پھر آپ ضرور وہ چیک کروا کے پیک کروا کے اپنے پاس رکھیں, کھلی دوائیں لے کر نہ جائیں, کیونکہ وہاں پر لے کے جائیں گے تو وہ بعض اوقات اس کو اور بلکہ اکثر اوقات روک لیتے ہیں. اب چند چیزیں دیکھیں. پہلی بات یہ کہ آپ موسم کے لحاظ سے چند ضروری کپڑے لے کر جائیں. اب جو حج آ رہا ہے شاید ہو سکتا ہے وہاں ہلکی پھلکی کوئی ٹھنڈ وغیرہ آپ محسوس کریں, ہو سکتا ہے. ویسے تو جون جولائی اگست ہے, پھر جون جولائی ہے گرمی کے ہی سیزن ہوں گے, لیکن بہرحال پھر بھی ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کمروں کے اندر سوتے ہیں ہوٹل کے اندر تو اے سی لازم لوگ چلاتے ہیں, اس میں جو ذرا کمزور بدن کا آدمی ہوتا ہے بیچارہ وہ سردی محسوس کرتا ہے. اب ایک ایک روم میں تین تین چار چار آدمی ہوتے ہیں یا دو تین آدمی ہوتے ہیں, اکثر ایسے ہی ہوتا ہے, پرائیویٹ روم ہر ایک افورڈ نہیں کر سکتا ہے, تو وہاں پر پھر ٹھنڈ بہت زیادہ لگتی ہے. اس لیے چند ضروری کپڑے موسم کے لحاظ سے حسب ضرورت اپنے پاس رکھیں. دوسرا ایک بڑا بیگ لیں جس میں اپنے کپڑے اور دیگر ضرورت کا سامان آپ رکھیں گے, بڑا بیگ لے لیجئے. تیسرا پاسپورٹ, ٹکٹ اور جو میں نے جیسے بتایا ہیلتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ رکھنے کے لیے گلے میں لٹکانے والا ایک بیگ لے لیں. تو وہ چھوٹے بیگ آتے ہیں وہ گلے میں اپنے لٹکا کے رکھیں گے, بہت اچھی بات ہے. یا پھر اگر آپ بیلٹ باندھنا چاہتے ہیں اور اس میں پاکٹس وغیرہ ہیں تو اس کے اندر پھر آپ وہ چیزیں سنبھال کر رکھیں, اپنے پیسے بھی اور وہ چیزیں بھی, تو تاکہ ادھر ادھر نہ گریں, یہ بہت ضروری ہے. چوتھا, احرام کی دو چادریں مردوں کے لیے. میں نے آپ کو پہلے شروع میں بتایا تھا کہ احرام ایک حالت کا ویسے نام ہے, لیکن مجازن دو بغیر سلی چادروں کو احرام کہہ دیا جاتا ہے. تو مرد دو بغیر سلی چادریں تو پہن کے ہی جائیں گے, ایک جوڑا اور رکھ لیں اپنے پاس تاکہ اگر خدا نخواستہ میلہ ہو جاتا ہے یا ناپاک ہو جاتا ہے تو دوسرا آپ پہن سکیں. اور ہمارا مشورہ یہ ہوگا کہ آپ یہ دونوں لیں تولیہ والے. ایک تو لٹھے کے کپڑے والے ہوتے ہیں, وہ اگر آپ لیں گے تو اس میں عموماً ایسا ہوتا ہے کہ ایک تو وہ ہلکا بہت ہوتا ہے, ذرا ہوا چلی نہیں کہ مطلب وہ رانوں پر سے ہٹ جاتا ہے, گھٹنوں پر سے ہٹ جاتا ہے, اور ہر ایک کو عادت نہیں ہوتی احرام پہننے کی تو پرابلم ہو جاتی ہے. دوسرا یہ کہ اگر ذرا اس پہ پانی گرتا ہے تو وہ کھال سے چپک جاتا ہے فوراً جذب کرنے کے بعد, وہ بڑی پرابلم ہوتی ہے. تولیہ والے کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں ایک تو پسینہ اچھا جذب ہو جاتا ہے, دوسرا اگر پانی وغیرہ گر بھی جائے تو پھر ستر نمایاں نہیں ہوتا ہے, اور طرح یہ بھاری ہوتا ہے چونکہ تو ہوا سے بہت زیادہ تیزی کے ساتھ اڑتا نہیں ہے. اس لیے ہمارا مشورہ ہے کہ اوپر کی چادر بھی اور نیچے کا تہبند بھی تولیہ والا ہی لے لیں تو یہ بہت ہی بہتر ہے. پانچواں ہے کہ کمر پر باندھنے کے لیے ایک بیلٹ لے لیا جائے. یاد رکھیں بیلٹ ویسے تو تھوڑی سلی ہوئی ہوتی ہے, اور سلا ہوا لباس حالت احرام میں پہننا فقہا نے منع کیا ہے, بغیر سلی ہوئی چادریں ہی یوز کرنا لازم ہوتا ہے. لیکن جو چھوٹے موٹے جیسے پیسہ ہے, پاسپورٹ ہے, اور کوئی ضروری کاغذ ہوتے ہیں جو ساتھ رکھنے, جیسے معلم کا کارڈ وغیرہ ہوتا ہے, ویسے تو ایک پٹا بھی دیتے ہیں وہ معلم کا, وہ اپنے ہاتھ میں ضرور آپ پہن کے رکھیں, اس پہ ایڈریس لکھا ہوتا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے رش کی وجہ سے بچھڑ جائیں تو کسی بھی جو پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں, فوجی حضرات ہوتے ہیں, ان کو آپ دکھا دیں, وہ آپ کو گائیڈ لائن دے دیں گے. لیکن اگر آپ کے پاس یہ پٹا نہیں ہے, اسی طرح گلے میں لٹکانے والے کارڈ بھی ہوتا ہے, بعض اوقات وہ کارڈ دے دیتے ہیں وہ گلے میں لٹکا کر رکھے, تو اگر یہ گر آ گیا تو بڑی پرابلم ہو جاتی ہے. بعض اوقات تو زبان آتی نہیں ہے, وہاں کے مقامی لوگ زبان نہیں سمجھتے ہیں, ہر ایک وہاں مدد کرنے پہ قدرت نہیں رکھتا ہے, تو بہت زیادہ آزمائش میں بھی انسان مبتلا ہو جاتا ہے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ ایک آدھ کو ڈپلیکیٹ کارڈ وغیرہ بنوا کے وہ اپنے بیلٹ کے اندر بھی آپ رکھ سکتے ہیں. تو ویسے تو یہ بیلٹ پہننا سلے ہوئے ہونے کے اعتبار سے منع ہونا چاہیے, لیکن اس طرح کے ضروری کاغذات وغیرہ رکھنے کی ضرورت کے اعتبار سے فقہا نے اس کی اجازت دی ہے. دوسرا, اس میں پھر ضمناً فائدہ یہ بھی حاصل ہو جاتا ہے کہ تہبند جو ہے وہ ٹکا رہتا ہے, سرکتا نہیں ہے. ہر ایک کو تہبند باندھنے کی عادت نہیں ہوتی ہے, پھر وہ ذرا چلتے ہیں تو وہ سرکنا شروع کرتا ہے, کھلنے کا اندیشہ اور بڑی پرابلم ہوتی ہے. بیلٹ سے یہ ہے کہ وہ فکس ہو جاتا ہے ایک جگہ پر. تو احرام کو باندھنے کے قصد و ارادے سے, یعنی تہبند کو باندھنے کے ارادے سے بیلٹ نہ پہنیں. اس لیے میں نے عرض کیا کہ نیت یہ کریں کہ میں اس میں اپنے ضروری کاغذات رکھوں گا, ضمناً انشاءاللہ یہ فائدہ بھی حاصل ہو جائے گا. اس کے علاوہ پھر آپ ایک مسلح بھی اپنے پاس رکھیں کہ بعض اوقات راستے میں جیسے میدان عرفات سے مزدلفہ جا رہے ہیں, اگر پیدل حج کرتے ہیں
اور دیگر کئی مقامات پہ ایسا ہوتا ہے کہ پرابلم ہو جاتی ہے، بچھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، نماز بھی پڑھنی ہے تو مصلی بڑا آپ کے کام آئے گا۔ اسی طرح تسبیح وغیرہ ساتھ لے لیں، ایک قلم لے لیں، ڈائری لے لیں، اپنی یادگار لکھتے جائیے، بہت اچھی بات ہے۔ ساتواں، اوڑھنے کے لیے کوئی اپنا ایسا کمبل یا موٹی چادر لے لیں کہ جو مطلب سلا ہوا نہ ہو، بغیر سلے مل جاتے ہیں، وہ لے کر اپنے پاس رکھیں۔ اسی طرح کوئی تکیہ وغیرہ بھی آپ لینا چاہیں تو لے لیں۔ کوشش کریں، یہ پھولنے والے ہوتے ہیں، یہ ایئر والے بیگ ہوتے ہیں، یہ ایئر نکالیں بالکل یوں سمٹ جاتے ہیں، پھونک مار کے بھر لیں، موٹا تکیہ بن جاتا ہے۔ یہ اچھا ہوتا ہے کہ جگہ بھی کم گھیرتا ہے اور یہ بہتر رہتا ہے، یہ اپنے پاس آپ رکھ لیں۔ اس کے علاوہ ایک دو پانی کی بوتل آپ لے لیں، جو گرین کلر کی ہوتی ہیں، بلو کلر کی ملتی ہیں، پلاسٹک کی بوٹلز ہوتی ہیں۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ عرفات وغیرہ میں، مزدلفہ میں، ویسے تو آج کل بہت اچھا انتظام ہے، پھر بھی ایسا ہوتا ہے کہ رش بعض اوقات زیادہ ہو جاتا ہے، اپنے کیمپ سے انسان یا اپنے جو مطلب مخصوص جگہ ہوتی ہے وہاں سے بچھڑ جاتے ہیں، تو پیاس بھی لگ رہی ہے۔ ویسے تو پانی کا اچھا انتظام ہوتا ہے لیکن کبھی پھنس بھی جاتے ہیں، تو ایک آدھ بوتل آپ کے پاس ہونی چاہیے تاکہ آپ آرام سے پانی پی سکیں۔ سیفٹی ریزر اپنے پاس رکھیں۔ دسواں، پھر کم از کم کچھ برتن اپنے ساتھ ضرور رکھیے، جیسے گلاس وغیرہ رکھ لیں، چمچ وغیرہ رکھ لیں، اور پلیٹ وغیرہ اپنے پاس رکھ لیں، یہ کپ رکھ لیں، یہ فائدہ دیتے ہیں کبھی کوئی چیز خریدنی ہو تو۔ جیسے ڈسپوزیبل جو کپ ہوتے ہیں وہ مل جاتے ہیں، یا جیسے کوئی پرائیویٹ آپ کمپنی کے ساتھ جا رہے ہیں تو وہ لوگ برتن وغیرہ کا انتظام کر لیتے ہیں، لیکن جیسے گورنمنٹ کی طرف سے آپ جا رہے ہیں، گورنمنٹ اسکیم کے تحت جا رہے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا پرابلم ہو سکتا ہے۔ مینا کے اندر قیام میں کافی پرابلمس ہو جاتے ہیں، اس لیے اپنے کچھ برتن اس طرح کے ضرور ساتھ رکھ لیں۔ اس کے بعد بخار ہے، نزلہ ہے، سر درد ہے، اس کی کچھ گولیاں، میڈیسنس اپنے پاس رکھیں۔ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ آپ جو بھی رکھنا چاہیں وہ پہلے آپ حاجی کیمپ جب ٹیکہ لگوانے جائیں تو حاجی کیمپ ضرور ساتھ لے جائیں، اور وہاں پہ ان کو پیک کروا کے لے آئیں تاکہ آپ کو ایئرپورٹ پہ پرابلم نہ ہو۔ اس کے بعد ہمارا مشورہ ہوگا، ایک چھوٹا ٹیپ ریکارڈر ضرور اپنے پاس رکھیں، اور اس میں کیسٹس ذرا 5-6 اپنے ساتھ رکھ لیجئے، اور یہ بڑی پیاری چیز ہوتی ہے جہاں پر بھی آپ پہنچیں، جیسے زیارات کرنے بھی آپ جائیں گے، یا آپ جیسے آپ ایک پورا سفر نامہ سا بنا لیں، مثلا آپ گھر سے نکلنے لگے، آپ اس میں ریکارڈ کریں، اب ہم گھر سے نکل رہے ہیں، یہ ٹائم ہوا ہے، یہ دن ہے، میرے ساتھ فلاں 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 ہیں، پھر آگے جب ہم گاڑی میں بیٹھ کے ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہیں، ایئرپورٹ پہنچ جائیں تو ہم ایئرپورٹ پہنچ چکے ہیں، اب ہم جہاز میں بیٹھ چکے ہیں، اب ہم جدہ اتر گئے ہیں، اب ہم عمرہ کر رہے ہیں، اب میں طواف کر رہا ہوں، غرض کے شروع سے آخر تک تمام باتیں ریکارڈ کر لیں، اور واپس آنے کے بعد اگر آپ 10 سال بعد بھی اس کو سنیں گے، ایک لذت ملے گی، ایک مزہ آئے گا، وہ منظر آپ کی نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے، اور ایک بڑی یادگار چیز ہوتی ہے۔ ویسے تو آج کل مطلب موبائلز وغیرہ کے اندر ویڈیو بھی بن جاتی ہے، ریکارڈنگ بھی ہو جاتی ہے، تو یہ ٹیپ ریکارڈر رکھنا چاہیں ٹھیک ہے، ورنہ اپنا موبائل کے اندر بھی آپ یہ سب کام کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال ریکارڈ کر لیں، مناظر کو ریکارڈ کر لیں، آوازوں کو ریکارڈ کر لیں، تاکہ یادگار بنے اور آپ بعد میں بھی اس سے لطف اندوز ہوتے رہیں۔ اس کے علاوہ کچھ مطالعے کے لیے کتب اپنے ساتھ ضرور لے کے جائیں، جو فضائل مکہ پر، فضائل مدینہ پر ہوں۔ اس کے علاوہ حج سے متعلق ضرور کوئی نہ کوئی کتاب آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ میں نے بھی ایک کتاب اس پہ مختصر رسالہ مرتب کیا تھا، حج اور عمرے کے مسائل، وہ مل جائے کہیں سے وہ لے لیجئے، ورنہ کوئی بھی اچھے مستند عالم دین کی لکھی ہوئی کتاب کو ضرور اپنے ساتھ رکھیے گا۔ یہ مت سوچیے گا جی ہم قافلے پہ جا رہے ہیں تو ہمارے ساتھ ایک عالم دین بھی ہیں، کوئی مسئلہ ہوگا ان سے پوچھ لیں گے، ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ ایک عالم سے مسئلہ معلوم کرنے کا قصد و ارادہ رکھتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی جگہ پھنس گئے اور عالم صاحب سے بچھڑ گئے۔ ایسا تو نہیں کہ 24 گھنٹے ساتھ ساتھ رہیں گے، عالم صاحب واش روم چلے گئے، وہاں رش میں وضو خانے میں پھنس گئے، اب آپ کو یہاں کوئی مسئلہ درکار ہے، تو پھر یہ کتاب آپ کی بڑی مدد دے گی، آپ اس کتاب سے اپنی ضرورت کا مسئلہ کم از کم نکال سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہمارا مشورہ ہوگا کہ ضرور آپ ایک کتاب اپنے پاس رکھیں۔ اس کے علاوہ ایک ذرا جوتیوں کا بھی آپ ایک جوتیوں کی جوڑی لیں، ایسی کہ جو ٹخنے نہ ڈھکے، کیونکہ دیکھیں اس میں اختلاف ہے کہ کیا ایسا جوتا پہننا حالت احرام میں جائز ہے کہ جس سے ٹخنے ڈھک جائیں، یا ناجائز ہے، اس میں علماء کا اختلاف ہے۔ بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ ٹخنے ڈھکے ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے،
کوئی مسئلہ نہیں ہے، ڈھک سکتے ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ نہیں، یہ کھلے ہونے چاہیے۔ بعض کہتے ہیں کہ ٹخنے کا مسئلہ نہیں ہے، اصل یہ جو پاؤں کی پشت کی ہڈی ہے یہ کھلی ہونی چاہیے، بس ٹخنے جو ہیں وہ اس کا مسئلہ نہیں ہے۔ تو اختلاف ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اختلاف سے بچنے کے لیے بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ ایسی چپل استعمال کریں جو آپ کی پاؤں کی پشت کو بھی نہ ڈھکے اور آپ کے ٹخنوں کو بھی نہ ڈھکے، یہی بیسٹ ہے۔ تو اس کے لیے ہوائی چپل جیسی ہوتی ہے وہ پہن لیں، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن یہ مردوں کے لیے ہے، خواتین کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ جوتیاں کسی بھی قسم کی پہن سکتے ہیں، جیسے کہ میں تفصیل جب آئے گی تو میں اس میں اور مزید عرض کر دوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم جو کچھ ہم نے سنا اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب